پر کوئی پابندی نہیں ہے کہ اگر یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ایک ہی طرح کے لباس میں ملبوس ہوں. ہاں اگر ہاتھ میں بندوق ہو، ہاتھ میں تلوار ہو، جھتہ بردار اس کو کہتے ہیں، اس کی آئین اجازت نہیں دیتا اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کی مخالفت کرے گی. موجودہ حکومت عمران خان کی جو حکومت ہے وہ نہ صرف ناجائز ہے، ریگڈ الیکشنز کے تحت آئی ہے، بلکہ ایک سال سے زیادہ ہوا حکومت میں رہی ہے اور ناکام ہو گئی ہے بری طرح. اور یہ جو ہمارا مارچ ہے، ہم نے اپنی طرف سے تسلی کرائی ہے کہ اس کے پیچھے کوئی غیر جمہوری قوتیں نہیں ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ اگر کوئی غیر جمہوری قوتیں اس طرح کے مارچ کے پیچھے ہوں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مشکل ہوگا اس طرح کے مارچ میں حصہ لینا.